بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے آج ہم دیکھیں گے کہ ہم ایس اے پی سافٹ ویئر میں ڈیپریسیشن کو کیسے رن کرتے ہیں یہ بہت ہی آسان ہے یہ ون سٹیپ پروسیس ہے تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں ہم ڈیپریسیشن کو کیسے کراس چیک کرتے ہیں کہ ہماری جو مینول ورکنگ ہے اس کے ساتھ اور جو ڈیپریسیشن سسٹم رن کر رہا ہے کیونکہ ڈیفینیٹلی ایس اے پی میں سسٹم کو انسٹرکشن دے دی جاتی ہیں کہ آپ نے کمپیوٹر کی جو ایسٹس ہیں ان کو اس پرسنٹیج کے اوپر ڈیپریسیٹ کرنا ہے فرنیچر کو اس پرسنٹیج کے اوپر اور وہیکلس کو اس پرسنٹیج کے اوپر یعنی جتنے بھی آپ کے ایسٹس ہوتے ہیں آپ آلریڈی سسٹم کو جو سیٹنگ میں جو ہے بتا دیتے ہیں کہ جب بھی ہم لوگ ڈیپریسیشن کو رن کریں گے تو اس پرسنٹیج کے اوپر اس کو ڈیپریسیٹ کیا جائے ابھی ہم سٹارٹ کرتے ہیں ڈیپریسیشن رن کرنے کا جو ٹی کوڈ ہے وہ ہے اے ایف اے بی ہم یہاں پہ لکھیں گے پریس انٹر کریں گے تو ہمارے پاس یہ اسکرین اوپن ہو جائے گی ابھی ہم دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ پوسٹنگ پیرامیٹر لکھے ہیں یہاں پہ آپ اپنا کمپنی کوڈ ڈالیں گے یہاں پہ آپ اپنا فزیکل ایئر ڈالیں گے اور یہاں پر آپ پوسٹنگ پیریڈ ڈالیں گے کہ آپ کس منتھ کی ڈیپریسیشن کو پوسٹ کرنا چاہتے ہیں یہاں پہ آپ کے پاس ڈفرینٹ آپشن ہیں آپ کون سا سلیکٹ کریں گے پلانٹ پوسٹنگ رن جو ہے میں سلیکٹ کروں گا یہاں پہ آپ لسٹ ایسٹس دیکھ سکتے ہیں لسٹ آف مینول ڈیپریسیشن بھی دیکھ سکتے ہیں اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں لکھا ہوا ٹیسٹ رن جب بھی آپ نے ڈیپریسیشن کو رن کرنا ہے سب سے پہلے آپ نے ٹیسٹ رن کر کے دیکھ لینا ہے کہ آپ کی جو سسٹم ڈیپریسیٹ کر رہا ہے ایسٹس کو کیا وہ کریکٹ ہے کیا اس میں کوئی ڈفرینس تو نہیں جو آپ کی مینول ورکنگ ہے اس کے ساتھ یہاں پہ آپ ٹیسٹ رن کریں گے اس کے بعد آپ اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے سسٹم بتا رہا ہے کہ آن لائن پروسیسنگ از لمیٹڈ اپروکسیمیٹلی 1000 ایسٹس یس وی وانٹ ٹو کنٹینیو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سسٹم نے آپ کو بتا دیا ہے یہ پلانڈ اماؤنٹ ہے ڈیپریسیشن کے لیے یہ اماؤنٹ پوسٹڈ ہے یہ اماؤنٹ ٹو بی پوسٹڈ یہ اماؤنٹ جو ہیں وہ پوسٹ کی جائیں گی سسٹم کی طرف سے آپ کے ڈیپریسیشن آپ نے جو پیریڈ سلیکٹ کیا ہے اس پیریڈ کے لیے میں نے پیریڈ 12 سلیکٹ کیا تھا جو کہ 31 مارچ بنتا ہے اور آپ یہاں پہ دیکھیں کیومولیٹڈ ڈیپریسیشن پوسٹڈ اماؤنٹ سسٹم بتا رہا ہے اور یہاں پہ کرنسی بتا رہا ہے اب آپ نے جو کراس چیک کرنا ہے اس اماؤنٹ کو کرنا ہے اماؤنٹ ٹو بی ڈیپریشیٹ آپ نے ایک ایکسل شیٹ ڈیفینیٹلی تیار کی ہوگی جہاں پہ آپ نے اپنے ساری ایسٹس کو ڈالا ہوگا یہ دیکھیں یہاں پہ ایسٹس ہے یہاں پہ ڈیٹ آف پرچیز ہے یہاں پہ اماؤنٹ ہے کہ کتنی اماؤنٹ کا آپ نے ایسٹ پرچیز کیا ہے یہاں پہ ٹوٹل اکیومولیٹ ڈیپریسیشن یعنی کہ جو پچھلے منتھ سے پچھلے ایئر سے پچھلے فائنینشیل ایئر سے آپ کی اماؤنٹ آ رہی ہیں وہ یہاں پر آئیں گی یہاں پر آپ اس کو ڈیپریشیٹ کرتے جائیں گے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اوپر فارمولا اور یہاں پر آ جائے گا اکیومولیٹڈ ڈیپریسیشن کہ آپ کی ڈیپریسیشن ابھی تک ٹوٹل کتنی ہو گئی ہے یہ آپ کی ہوگی ہے آپ کے کرنٹ فزیکل ایئر کی ڈیپریسیشن پلس یہ آپ کی پریویس جو آپ کی چلتی آ رہی ہے اکیومولیٹڈ ڈیپریسیشن تو یہاں پر آپ کی ٹوٹل ڈیپریسیشن آ گئی اور نیٹ ویلیو یعنی آپ کی ٹوٹل ویلیو میں سے ٹوٹل اکیومولیٹڈ ڈیپریسیشن ابھی تک کی جتنی بھی ہو چکی ہے وہ یہاں پر آ گئی یہ دیکھیے گا مارچ میں آپ دیکھیں گے کہ آپ نے یہ فرنیچر کی یہ ڈیپریسیشن ہونی چاہیے ڈیکور کی یہ ہونی چاہیے کمپیوٹر کی یہ ہونی چاہیے وہیکلس کی یہ ہونی چاہیے اور اسٹوریج کی یہ ہونی چاہیے یہ والی جو اماؤنٹس ہے میری یہ سسٹم کے ساتھ میچ نہیں کریں گی کیونکہ سسٹم جو ہے وہ ہماری آل برانچز کی جو ہے ڈیپریسیشن اس کو اپیئر کر رہا ہے لیکن جو یہاں پر میں آپ کو شو کروا رہا ہوں یہ جو مینول ایکسل شیٹ ہے یہ ہماری صرف ایک برانچ کی ہے اس لیے یہ آپ کے ساتھ میچ نہیں کرے گی یعنی میرے سسٹم کے ساتھ میچ نہیں کرے گی کیونکہ باقی شیٹس بھی ہیں تو ٹائم کی وجہ سے جو ہے نا وہ میں شو نہیں کروا رہا تو آپ نے ہمیشہ کراس چیک کر لینا ہے کہ آپ کی جو مینول ڈیپریسیشن آپ کر رہے ہیں اس طرح یہ مسٹ بی دا سیم لائک دس ون یہ ہمیشہ جو ہے یہ اس کے برابر ہونی چاہیے اس کے بعد آپ بیک جائیں گے آپ ٹیسٹ رن کو جو ہے وہ ان مارک کریں گے پروگرام میں جائیں گے ایگزیکیوٹ ان دا بیک گراؤنڈ کریں گے آپ اس کو رن کریں گے امیجیٹ کر کے سیو کر دیں گے یہ دیکھیں آپ کی جو ڈیپریسیشن ہے وہ پوسٹ ہو چکی ہے فار دا پیریڈ یو ہیو سلیکٹڈ اوور ہیئر ابھی آپ دیکھیں ابھی میں پھر سے سیم پیریڈ میں ٹیسٹ رن کرنے جا رہا ہوں ایگزیکیوٹ کر رہا ہوں یس کر رہا ہوں اور سسٹم ہمیں کچھ بھی نہیں دکھا رہا کیوں کیونکہ سسٹم بتا رہا ہے کہ آپ نے آلریڈی ڈیپریسیشن کو پوسٹ کر دیا ہے دیر از نتھنگ ٹو پوسٹ اینی مور ریلیٹڈ ٹو دا ڈیپریسیشن فار دا پیریڈ دیٹ یو ہیو سلیکٹڈ اوور ہیئر تو ناظرین یہ ویڈیو تھی ہماری ڈیپریسیشن کو کیسے رن کرتے ہیں
उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।